अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं अभी जो खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ उसे सुनने के बाद अब दहल जाएंगे, क्योंकि अमेरिका के अंदर 10 एटमी साइंसदान कत्ल हो गए हैं। अमेरिका में 10 अमेरिकी साइंसदान हलाक हो गए। A number of U.S. scientists who have died or disappeared. These were the leaders in the research in helping. 10 American scientists, military officials, and associates have been found dead. और उनकी जो मौत है वो बड़ी कसाई नुमा करार दी जा रही है। बहुत बड़ा सवाल निशान खुद अमेरिका पर है। डोनाल्ड ट्रंप पूरे तरीके से इस अचानक साने पर हिल गए हैं। पूरे अमेरिका में सिर्फ इस वक्त इसी का चर्चा है। एक ऐसे वक्त में जब अमेरिका की जानिब से ईरान के एटमी तनसीबात ख़त्म करने या एटमी प्रोग्राम को ख़त्म करने के लिए इतना बड़ा महाज गर्म किया गया, इतनी बड़ी लड़ाई शुरू की गई है। पता ये चलता है कि अमेरिका के अंदर 10 एटमी साइंसदान हलाक कर दिए जाते हैं। सबसे पहला जो नाम आता है एटमी साइंसदान का वो स्टीवन गार्सिया है। नाज़रीन, स्टीवन गार्सिया एक 48 साल सरकारी कॉन्ट्रैक्टर थे जिन्हें आखिरी बार 28 अगस्त 2025 को अल्बुकर्क में अपने घर से निकलते हुए देखा गया। वो पैदल चल रहे थे, वो एक हैंडगन उनके हाथ में थी। स्टीवन ने कैंसस सिटी नेशनल सिक्योरिटी कैंपस में प्रॉपर्टी के मुहाफिज के तौर पर काम किया, जो जौहरी हथियारों के लिए गैर जौहरी तैयार या अज्जा तैयार करने वाला इदारा है। डेली मेल के मुताबिक स्टीवन ने मुमकिन तौर पर हसास असासों तक रसाई के साथ साथ एक आला सतही निगरानी का किरदार भी अदा किया। सेकंड नंबर पर नाज़रीन फ्रैंक मायवॉल्ड हैं। नासा की जेट प्रविल्शन लेबॉर्ट्री के मुहक्किक फ्रैंक मायवॉल्ड 4 जुलाई 2024 को 61 साल की उम्र में मुर्दा पाए गए। अवामी सतह पर उनकी मौत की कोई वजह अभी तक सामने नहीं आ सकी। तीसरे नंबर पर कैल हैं। फरवरी 2026 को कैल को इनके घर के सामने गोली मारकर हलाक किया गया। वो कैलटेक में एक फल्कियाती तिबियातदान थे जिन्होंने नासा के साथ मिलकर निज़ाम शमसी से बाहर मौजूद सैयारों और पानी की तलाश की। अभी तक इनके भी मारे जाने का कोई सुराग सामने नहीं आ सका। चौथे नंबर पर माइकल डेविड हिक्स हैं। माइकल की मौत 30 जुलाई 2023 को 59 साल की उम्र में हुई जब वो जेट प्रविल्शन लेबॉर्ट्री JPL में माहिर तिबियात के तौर पर शहाबी पत्थरों के माहिर थे। माइकल की मौत की वजह भी बज़ाहिर अभी तक जानने में हुकूमत नाकाम है। 5वें नंबर पर मोनिका जेंटोक्रिज़ैक। मोनिका जेट प्रविल्शन लेबॉर्ट्री में एक और मुलाजिमा थी जो 22 जून 2025 को एक हाइकिंग के दौरान अचानक गायब हो गई। मुबैना तौर पर गायब होने से पहले वो अपने कोलीग से मिलने थोड़ा दूर गई थी। आज तक उनका भी नहीं पता लग सका। छठे नंबर पर मेल्सिया कैसियस हैं। मेल्सिया जो है 26 जून 2025 को अपने घर से लापता हुई। मेल्सिया लास नेशनल लेबॉर्ट्री में इंतज़ामी मुआविन थे। वो उस दिन अपने घर से दफ्तर पर काम कर रही थी कि बाद में वो अपनी बेटी को लंच पर ले गई और तब से फिर वो अचानक पुरस्रार तौर पर गायब हो गई। मेल्सिया को आखिर बार अपने फ़ोन, बटवे या चाबी के बगैर हाईवे पर चलता हुआ देखा गया। 7वें नंबर पर एंथोनी शावेज। मेल्सिया की तरह ही लास अल्मोस की एक और साबिक मुलाजिम एंथोनी शावेज 4 मई 2025 को लापता हो गए। उन्हें आखिरी बार अपने घर से बाहर पैदल चलते हुए देखा गया। 8वें नंबर पर विलियम नेल मैकक्लेंडर हैं। 26 फरवरी 2026 को एयरफोर्स के एक रिटायर्ड जनरल विलियम नेल मैक कैसलैंडन अपने न्यू मैक्सिको घर से निकले और उसके बाद से वो लापता हैं। 9वें नंबर पर नाजरीन नोनो लोरेडो है। जोहरी तबियात दान, न्यूक्लियर फिजिस्ट और MIT के प्रोफेसर नोनो लोरेडो को 15 दिसंबर 2025 को उनके घर से में गोली मारकर मार दिया गया। इसी तरह नाज़रीन 10वें नंबर पर जेसन थॉमस, जदीद मेडिसिन कंपनी नोवार्टिस के एक मुहक्किक जेसन थॉमस 12 दिसंबर 2025 को लापता हो गए। उनकी लाश 17 मार्च 2026 को एक झील से बरामद हुई है। ये तमाम 10 के 10 साइंसदान जिनकी पिछले 1-2 सालों के अंदर पुरस्रार तौर पर हलाकत, मौत या गुमशुदगी हुई है, इस चीज़ ने डोनाल्ड ट्रंप को हिला कर रख दिया और ख़ास तौर पर मौजूदा ईरान इसराइल जंग में इस सारे मरहले ने बहुत ज़्यादा अपनी जगह बनाई है। अब मैं आपके सामने ज़रा बयान कर दूं कि पासदारान इनकलाब की दी हुई मौत बड़ी कसाई नुमा होती है। वो कैसे? नाज़रीन, पासदारान इनकलाब याद रखिए एक जत्था है, एक ऑर्गेनाइज्ड हम कह सकते हैं मलेशिया है जो ईरान के अंदर ऑपरेट करती है और वो डायरेक्टली जवाबदेह होती है ईरान के सुप्रीम लीडर को। तो सुप्रीम लीडर ही उन्हें लेकर चल रहा था और ये दुनिया भर में जहाँ जहाँ ईरान ने टांगे अड़ाई हैं, जंगें शुरू की हैं, वो बेसिकली पासदारान इनकलाब ही लड़ी। और इस वक्त भी अगर जो ईरान अमेरिका जंग जारी है वो भी पासदारान इनकलाब फैसले कर रही, वहाँ की हुकूमत फैसले नहीं कर रही। मैंने जो बुनियादी तौर पर बताया कि इनकी दी हुई मौत क्यों कसाईनुमा होती है, वो इसलिए कसाईनुमा होती है कि ईरान के अंदर अब तक जितने भी हाई ऑफिशियल्स, टॉप रैंक लोग मारे गए हैं, टियर 1 टॉप ब्रस मारी गई है, वो सारे के सारे इनके अंडर थे।
یعنی وہ سارے کے سارے بیسیکلی ان کی سیکورٹی میں تھے اور انہوں نے ہی انہیں ان مقامات پر چھپایا ہوا تھا جن مقامات پر ان لوگوں کو ہٹ کیا گیا بظاہر امریکہ کی جانب سے یا اسرائیل کی جانب سے. تو آپ ایک لمحے کے لیے تصور کیجئے کہ آلریڈی جب ایک تھریٹ جاری ہے اور اس تھریٹ میں آپ اپنے سپریم لیڈر تک کو ایک یقیناً ایسے مقام پہ آپ رکھیں گے جہاں پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا، لیکن آپ دیکھیے کہ اس کی پن لوکیشن جو ہے اسرائیل کو یا ایران کو امریکہ کو مل جاتی ہے اور وہاں آ کر میزائل ہٹ کر جاتا ہے. اسی طرح ان کا آرمی چیف ہے، اسی طرح ان کے ڈیفنس کے جو منسٹر ہیں، اس کے طرح ان کے دیگر اور جو لوگ مارے گئے ہیں، ان کے جو لیفٹیننٹ جنرلز مارے گئے ہیں، کمانڈوز مارے گئے ہیں، جتنے بھی لوگ اس وقت آپ سن رہے ہیں کہ جناب انہوں نے محض 1 مہینے کے اندر مار دی. اور سب سے بڑی بات یہ کہ امریکہ بتاتا تھا کہ میں جناب آ رہا ہوں مارنے، اور وہ آ کے جس دن کہتا تھا اس دن مار کے چلا جاتا تھا. تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ امریکہ کے پاس کوئی الہامی علم تو نہیں ہے نا کہ آ کر بتایا جائے. تو یہ آپ دیکھیں کہ کتنی ہی مظلوم اور معصوم موت مرے ہیں سپریم لیڈر جو ایران کے ہیں، یا ایران کے جو آرمی چیف ہیں، یا ایران کے جو کمانڈوز ہیں، یا ایران کے جو وزیر ڈیفنس ہیں. یہ بڑے مظلوم اور معصوم موت مرے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے کہ جن لوگوں کی سیکیورٹی میں اس خفیہ ترین مقام کے اندر یہ موجود تھے، سوائے پاسداران کے، اس لوکیشن کا یا ان کے ویئر اباؤٹس کا کسی کو نہیں پتہ تھا. تو اس حوالے سے پاسداران انقلاب کے اندر کس لیول پر ان کی جڑیں موجود ہیں کہ امریکہ یا اسرائیل انہیں پن لوکیشنز آ رہی تھی اور وہ پکڑ کے مارے چلے جا رہے تھے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہے جو ایران کے صدر مارے گئے تھے وہ بھی پاسداران ہی ان کو سیکیورٹی دے رہی تھی. اور آج بھی اگر ہم دیکھیں گے تو اس وقت جو مذاکرات میں تعطل ہوا ہے وہ بھی پاسداران انقلاب کی وجہ سے ہوا ہے. اور اس سلسلے میں باقاعدہ اس کی رپورٹ بھی آ گئی ہے پاسداران کی جانب سے. اب عالم دیکھیں، جو میں بہت بڑی خبر دینے جا رہا ہوں کہ ایران کے صدر کو سائٹ پہ کر دیا گیا اور خامنائی کو بھی سائٹ پہ کر دیا گیا کہ مبادا کہیں جنگ نہ بند ہو جائے، یہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات نہ کامیاب ہو جائیں. پورے طریقے سے انہوں نے ٹیک اوور کر لیا ہوا ہے ایران کو. اور یہ خبر آ رہی ہے جناب ایران میں فوج کی طاقت پر شاخ پاسداران انقلاب فورس نے صدر مسعود پزشکیان کی صدارتی تقرریوں کو روک دیا. یعنی جو صدر نے کہا کہ ان کو تعینات کرنا، انہوں نے کہا نو، صدر صاحب گئے بھاڑ میں، جو انہوں نے کہا وہ نہیں ہونا. اور سپریم لیڈر مجتمع خامنہ کے گرد سیکیورٹی حصار بھی انہوں نے بڑا سخت کر دیا. یہ دعویٰ منگل کے روز شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں کیا گیا جسے ایرانی اپوزیشن کے حامی خبر رساں ادارے ایران انٹرنیشنل نے جاری کیا. رپورٹ کے مطابق پاسداران انقلاب نے عملی طور پر ریاست کے اہم انتظامی امور پر کنٹرول سنبھال لیا ہے. واشنگٹن میں قائم تھنک ٹینک فاؤنڈیشن فار ڈیفنس آف ڈیموکریسیز میں ایران پروگرام کے سینئر ڈائریکٹر بہنام بن طالب نے فاکس نیوز کو بتایا کہ یہ صرف وقت کی بات تھی کہ پاسداران گزشتہ 3 دہائیوں کے مقابلے میں مزید کھل کر سامنے آ گئے ہیں اور اب وقت آ گیا ہے کہ انہیں روکا جائے. رپورٹ کے مطابق صدر پزشکیان میں اس وقت مکمل سیاسی تعطل ہے. وہ مکمل سیاسی تعطل کا شکار ہیں. ان کی حکومت اور فوجی قیادت کے درمیان مسلسل کشیدگی بڑھ رہی ہے. تجزیہ کاروں کے مطابق اگر IRGC کا اثر و رسوخ مزید اس طرح بڑھتا رہا تو یہ دنیا کے لیے بڑا خطرناک ہو جائے گا. ماہرین کا کہنا ہے کہ زیادہ طاقتور پاسداران انقلاب کا مطلب ممکنہ طور پر ایک انتہائی جارحانہ ایران ہوگا جو واشنگٹن کے ساتھ ساتھ مذاکرات میں سمجھوتے کے لیے کم آمادہ ہوگا اور خطے میں فوجی کشیدگی کو جاری رکھنے کے لیے زیادہ مائل ہو سکتا ہے. ایسے وقت میں جب امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات پہلے ہی تعطل کا شکار ہیں، پاسداران انقلاب کے بڑھتے ہوئے کردار نے یہ سوال پیدا کر دیا کہ ایران میں اصل فیصلے کون کر رہا ہے اور آیا کوئی سویلین عہدیدار اب بھی حکومت کی نمائندگی کر سکتا ہے یا نہیں. تو آپ ذرا غور کیجئے گا کہ اس وقت پاسداران انقلاب ٹیک اوور کر چکی ہے وہاں، اور اب یہ ایران کی عوام کو سوال پوچھنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ ہر وہ شخص رستے سے ہٹتا چلا کے جا رہا ہے جو ایک معتدل پالیسی چاہتا ہے، جو ایران کے اندر چاہتا ہے کہ پابندیاں ہٹیں، جو چاہتا ہے کہ ایران کے اندر معاملات آگے بہتری کی طرف بڑھیں اور دنیا کے ساتھ ایران چلے. ہر وہ شخص رستے سے ہٹتا چلا جا رہا ہے. اور یہاں تک کہ آخری دنوں میں جو سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ صاحب تھے وہ بھی مذاکرات کے حامی تھے. اس سے پہلے جو ایرانی صدر مارے گئے وہ بھی ہیلی کاپٹر حادثے میں وہ بھی مذاکرات کے حامی تھے اور معاملات کو سدھارنا چاہتے تھے، دنیا کے ساتھ چلنا چاہتے تھے. موجودہ حکومت سے پہلے جتنے 2 لوگ ٹیئر 2 قیادت ماری گئی ہے وہ بھی ان میں سے بیشتر وہی تھے جو کہ مذاکرات چاہتے تھے. تو مقصد یہاں پر یہ ہے کہ پاسداران انقلاب ہر اس شخص کو کیا رستے سے ہٹا رہی ہے، اور موجودہ قیادت بھی اس وقت کا مطلب یہ ہے کہ وہ خطرے میں ہے اور ان کے ساتھ بھی کوئی ایسا ہو سکتا ہے جو اس سے پہلے سپریم لیڈر اور دیگر جو قیادت ماری گئی ان کے ساتھ ہوا ہے.